अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फ़ारूक शेख और इस वक्त पूरी कौम, चाहे वो लोग हों, अवाम हो, जो कि आधी से ज़्यादा तो इस वक्त सैलाबों में डूबे हैं और उससे किस तरह से निकला जाए, अपने घर बार सब कुछ लुटा कर बैठे हैं, इसमें परेशान हैं। बाकी जो लोग हैं वो ये सोच रहे हैं कि अब ये जो मौसमियाती तब्दीली और माहौलियाती तब्दीली है और इसके असरात, इनसे निमटने के लिए आइंदा सालों में क्या किया जाए। हुकूमत और हमारे पॉलिसी साज इस सिलसिले में क्या कर रहे हैं, उनका थॉट प्रोसेस क्या है, ये वाज़े से वाज़े तरीन होता जा रहा है। एक तो कौमी असम्बली के अंदर बहस हुई, दूसरा हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ जगहों पर बयानात सामने आ रहे हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के बयान से शुरू करते हैं, जिन्होंने आज हैरान कुन तौर पर काला बाग डैम के हक़ में बयान दिया। वज़ीर आला साहब ने एक मीटिंग का जिक्र किया जो कि वज़ीर आज़म की क़यादत में हुई और सरबराही में हुई, और उसमें अपेरेंटली मुल्क में जो सारी की सारी आफत आई हुई है इसके ऊपर ब्रीफ़ किया जा रहा था। वज़ीर आला साहब ने कहा कि उन्होंने वज़ीर आज़म से कहा कि बदलते मौसम और ये असरात से निमटने के लिए नागुज़ीर है कि वाटर स्टोरेज हो मुल्क में, या तो वाटर स्टोरेज होगी या कहत साली होगी। और फिर उन्होंने शिकवा किया शुरका से और ख़ासकर वज़ीर आज़म से कि काला बाग डैम का जिक्र नहीं किया गया, क्योंकि उनके मुताबिक, यानी वज़ीर आला अली अमीन के मुताबिक, काला बाग डैम इस वक्त बनाना नागुज़ीर है। इस वक्त ये नेशनल यूनिटी का मामला है और इसके ऊपर जो है ना बिल्कुल कंसेंसस बनना चाहिए। अब ये बयान इसलिए भी हैरान कुन और मायूब क्योंकि ना सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा इससे पहले काला बाग डैम के मुखालिफ रह चुका है। आपको याद होगा, बल्कि आपको याद करा देते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा से तो असम्बली से तो एक करारदाद भी मंजूर हुई थी जिसने काला बाग डैम की मुखालफत में अपना वोट दिया था, अपना हक की राय दही दिया था। बट न सिर्फ ये, बल्कि अली अमीन साहब की जो राय है उनकी पार्टी इसकी मुखालफत कर रही है, और असद कैसर साहब ने कहा कि उनकी ज़ाती राय है, हम नहीं समझते कि इस मौके पर ये इशू छेड़ना इतना अहम है। अब खाली अली अमीन साहब नहीं है जो कि डैम्स की बात कर रहे हैं। इस वक्त बहुत सारे मुल्क में हुकूमती शख्सियात हैं जो कि इसरार कर रहे हैं कि मुल्क में डैम्स बनने चाहिए और मौसमियाती तब्दीली से निमटने का यही एक वाहिद रास्ता है। कौमी असम्बली में भी एक जो बहस हो रही है उसके अंदर भी डैम्स का जो मामला है या नुक्ता है इसके ऊपर बड़ा इसरार किया जाता रहा। ख्वाजा आसिफ साहब की तकरीर, जहां उन्होंने कल बहुत से और मामलात के ऊपर बात की, उन्होंने कहा ये जो डिज़ास्टर है ये मैन मेड डिज़ास्टर है, तजावुज़ात, दीगर मामलात के ऊपर बात की। ये भी कहा कि ये निज़ाम डिलीवर नहीं कर रहा। वहाँ उन्होंने भी डैम्स के ऊपर बड़ा ज़ोर दिया। ख्वाजा आसिफ साहब को तो आज उन्हीं के पार्टी के हनीफ अब्बासी साहब ने जवाब दिया और तनकीद करते हुए कहा कि जी अपनी शोहरत के लिए ये सारे बयान दे रहे हैं, अगर ऐसे ही बयान देने आप तो अपोजिशन बेंचेस पर जाके बैठ जाएं, हुकूमत छोड़ दें, इसमें आपका भी कसूर है। ये सारी चीज़ को डिस्कस करते हैं और ज़रा इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं कि इस वक्त हुकूमती शख्सियात की तरफ से बार बार इसरार क्यों किया जा रहा है कि इस मसले का हल डैम्स ही हैं। हमें ज्वाइन करें इस डिस्कशन के लिए फ़खर दुरानी साहब, रीमा उमर साहिबा, सलीम साफ़ी साहब, एजाज सैयद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। फ़खर, आपसे सबसे पहले जानना चाहेंगे, क्या कोई एक्सपर्ट से सलाह मशवरा हुआ, कोई डिबेट हुई, क्या ऐसी वो जो एक मीटिंग का हवाला दिया जाता है बड़ी हाई लेवल की, उसके अंदर कोई इस कंसेंसस पे कैसे पहुंचे, या इतने ज़्यादा हुकूमती शख्सियात की क्यों राय है और इस पर मुसिर हैं कि डैम्स ही मामले का हल है? बहुत शुक्रिया अलीना। अगर आप पिछले चंद दिनों की देख लें, जितने भी क्लाइमेट चेंज एक्सपर्ट्स हैं और जो मौसमियाती तब्दीली के हवाले से जिस तरह से वार्न कर रहे हैं, इवन यूएन की जो अपनी रिपोर्ट्स आ रही हैं उसमें ये बताया जा रहा है कि साउथ एशिया ख़ास तौर पे जो क्लाइमेट चेंज के हवाले से बैडली हिट होगा और फ्यूचर के लिए भी इसके हवाले से। तो क्लाइमेट चेंज का अगर इम्पैक्ट देखें तो पाकिस्तान में अब हर साल ऐसे लग रहा है कि ये जो फ्लड्स हैं और उसके साथ साथ जो तूफ़ानी बारिशें और क्लाउड बस्ट हैं, ये एक परमानेंट फ़ीचर बनने जा रहा है पाकिस्तान के लिए। तो इस हवाले से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के लिए ये जो वाटर रिजर्वायर्स हैं और जो डैम्स के हवाले से ये इंतहाई ज़रूरी हैं, और इसके हवाले से मैं समझता हूँ कि ये माजी में देखा जाए तो पाकिस्तान में हमेशा हर सूबे के हवाले से मुखालफत रही है। मुख्तलिफ जो पानी के जिस तरह के भी मनसूबे हों, इवन रिसेंटली अगर आप देख लें जो दो नहरों के हवाले से जिस तरह से तनाज़ा खड़ा हुआ और उसके बाद ये
معاملے کو ٹھپ کرنا پڑا اور مخالفت اس قدر بڑھ گئی تھی. تو اب یہ ریئلائزیشن حکومت کے حوالے سے تو آنا شروع ہو چکی ہے کہ مستقبل کی کوئی بھی اس حوالے سے پیش بندی ہو, چاہے وہ کلائمیٹ چینج کے امپیکٹ کے حوالے سے ہو یا پھر پانی کی ضرورت. دیکھیں آپ, یہ ایک حقیقت ہے کہ پاکستان میں جو واٹر سکارسٹی کے حوالے سے یہ ایک بڑا پاکستان آگے فیوچر میں جو پینے کا اور اس کے حوالے سے پانی 1950 کا دیکھ لیں تو وہ 5300 کیوبک میٹر اویلیبلٹی تھی پر پرسن کے لیے, جو کہ اب کم ہو کے 900 کیوبک میٹر تک رہ گیا. تو پاکستان کا اگر یہ ریزرو اور ریزروائر نہیں بنائیں گے اور کوئی ڈیمز اور کوئی اس طرح کے, تو یہ پانی آئے گا, وہ سب کچھ بہا کے چلا جائے گا اور پھر اس کے بعد سمندر برد ہو جائے گا. تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ انڈیویجول لیول کے اوپر اس طرح کے بیانات کہ کالا باغ ڈیم وزیر اعلیٰ کے پی یہ بات کر دیں, میرا خیال ہے کہ یہ حکومت کو اس کے حوالے سے ایک نیشنل کانفرنس بلانی چاہیے جس میں تمام ٹیکنیکل ایکسپرٹس ہوں, تمام پولیٹیکل پارٹیز کے سربراہان ہوں, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ خاص طور پہ ایلیمنٹس جو کہ ہمیشہ اس طرح کے جو واٹر کے یا اس طرح کے جو پروجیکٹس کی مخالفت کرتے ہیں, کچھ ٹیکنیکل بنیادوں کے اوپر بھی کرتے ہیں کہ یہ پانی کا سندھ کے اعتراضات دیکھ لیں کالا باغ ڈیم کے اوپر یا خیبر پختونخوا کے, تو یہ ایک میرا خیال ہے کہ اس کو سنجیدگی سے لینا ہوگا. یہ اس طرح محض بیانات تک حکومت اگر رہے گی تو پھر ہر سال جس طرح سے یہ اب فلڈز جو ہے پرماننٹ فیچر بن چکے ہیں, پاکستان اس سے بری طرح سے امپیکٹ ہوگا. 2022 میں دیکھ لیں $30 ارب کا پاکستان کو صرف فلڈز کی وجہ سے پراپرٹی ڈیمیجز اور اکنامک لاس ہوا. اب جو اس کی کیلکولیشن ہوگی میں سمجھتا ہوں کہ اس کا کہیں زیادہ امپیکٹ ہوگا. تو یہ پاکستان کے لیے ایک سنجیدہ مسئلہ ہے, جو مستقبل کے لیے ایک بڑا سنجیدہ مسئلہ ہے. تمام سیاسی جماعتوں کو مل بیٹھ کے اس کے لیے سوچنا ہوگا, بیانات تک نہیں رہنا چاہیے. سر وہ تو ٹھیک ہے, لیکن میں آپ سے جاننا یہ چاہ رہی ہوں کہ ایسی کیا وجہ ہے کہ بہت زیادہ اس چیز کے اوپر اصرار ہو رہا ہے اور ہر طرف سے ہو رہا ہے؟ کیا یہ واحد سلوشن ہے؟ کیونکہ انڈیپینڈنٹلی میڈیا کے اوپر بہت سے ایکسپرٹس ہیں آ کے کہہ چکے ہیں کہ ڈیم شاید واحد سلوشن نہیں ہے, اور بھی بہت سی چیزیں اس سے پہلے کرنے والی. تو ان کے اوپر کیوں نہیں اس طرح سے ڈیبیٹ ہو رہی یا اصرار ہو رہا؟ علینا, اس سے پہلے کوشش کی گئی واٹر ریزروائر کے حوالے سے بھی. یہ جو 2 نہریں تھیں وہ صرف نہریں نہیں تھیں, اس کے لیے اگر آپ وہ دیکھیں جو انہوں نے منصوبہ پیش کیا گیا تھا جو صدر زرداری کو, اس میں پورا واٹر ریزروائر کے حوالے سے تھا کہ چولستان میں کتنے واٹر ریزروائرس ہوں گے, کتنا جو ہے اس میں پانی جمع کیا جائے گا, لیکن اس کی مخالفت کی گئی ہے. اب یہ جس طرح سے پہلے کلائمیٹ چینج کا بھی ہمیشہ لوگ مانتے نہیں تھے, لیکن اب جب سے یہ امپیکٹ کرنا شروع کیا ہے تو اب کیا حکومت ایشو سے توجہ ہٹانے کی کوشش کر رہی ہے, اور صرف ڈیمز, کیونکہ اس کے لیے تو ایک بہت لمبی ایکسرسائز ہے وہ پوری کی پوری, اس لیے ڈیمز کی بات کر رہی ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے؟ نہیں, بالکل بھی نہیں ہے, توجہ ہٹانے کی نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ یہ وقت کی ضرورت ہے اور یہ ان کو لیٹ ریئلائز ہوا ہے کہ یہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. سلیم صافی صاحب, سر خیبر پختونخوا میں تو بڑی اسٹرانگلی ریزسٹ کیا گیا کالا باغ ڈیم اسپیسیفکلی. وزیر اعلیٰ کے پی آج کالا باغ ڈیم کے کیوں اتنے حامی اور اسپیسیفکلی بیان دے رہے ہیں, جبکہ ان کی پارٹی بھی دبے الفاظ میں ان کے بیان کے ساتھ نہیں کھڑی؟ جی, جس طرح آپ نے فرمایا کہ یہ اسد کیسر صاحب نے کہہ دیا کہ یہ ان کی ذاتی رائے ہے, اور علی امین گنڈاپور صاحب بہت ذہین آدمی ہے اور سیاسی چالوں کو سمجھتے ہیں. تو یہ جو کالا باغ ڈیم ہے اس سے جہاں پنجاب کو فائدہ ہوگا تو اس سے ڈی آئی خان کو بھی فائدہ ہوگا, اور جو اس کا ڈیزائن تھا اس میں یہ دیا گیا تھا کہ ڈی آئی خان کو بھی اس سے ایک نہر دی جائے گی. تو ڈی آئی خان واحد علاقہ ہے کہ جہاں کے لوگ کالا باغ ڈیم کی حمایت کر رہے ہیں. اصل میں مسئلہ یہی ہے کہ یہاں پہ ٹیکنیکل مسائل کو سیاسی مسئلوں میں بدل دیا جاتا ہے اور اس کو سیاست کی بینڈ چڑھا دیا جاتا ہے. تو کالا باغ ڈیم کے بارے میں خیبر پختونخوا کے لوگوں کے ذہنوں میں یہ چیز بٹھا دی گئی ہے کہ اس سے پورا نوشہرہ بھی ڈوب جائے گا اور اکوڑا خٹک بھی ڈوب جائے گا اور خیر آباد بھی ڈوب جائے گا. اور اس کے لیے دلیل یہ دی جا رہی ہے کہ اس وقت اگر آپ دیکھیں تو ریور یہ جو دریائے سوات ہے اور جو یہاں پہ آ کے پھر دریائے کابل بن جاتا ہے تو وہ بالکل کچاکچ وہ بہہ رہا ہے. لیکن اگر سامنے پھر اس کے نکلنے کا راستہ ہی نہ ہو اور آگے ڈیم بنا ہوا ہو اٹک کے مقام پہ, تو اس پانی کا فلو اور بھی سلو ہو جائے گا اور اس کی وجہ سے ان علاقوں میں سیلابوں کا زیادہ خطرہ ہوگا. یہ چیز خیبر پختونخوا کے لوگوں کو ذہن نشین کر دی گئی ہے, جس کی وجہ سے وہاں کی اسمبلی نے یونانیمس ریزولوشن کالا باغ ڈیم کے خلاف
پاس کی ہے. اسی طرح سندھ کے اپنے تحفظات ہے اور سندھ یہ سمجھتا ہے کہ اس سے ان کو بھی نقصان ہوگا, تو سندھ بھی اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن دوسری طرف خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے شمس الملک جیسے لوگ ہیں کہ جو یہ کہتے رہے ہیں کہ جی اس سے خیبر پختونخوا کو بھی کوئی نقصان نہیں ہوگا اور سندھ کے حصے کا پانی بھی کم نہیں ہوگا. تو یہ ٹیکنیکل ایشو تھا, لیکن اس کو ٹیکنیکل سطح پہ ڈیبیٹ نہیں کیا گیا. لیکن اب اس کو چھیڑنا انتہائی نامناسب ہے. اس لیے نامناسب ہے کہ وہ ایک متنازعہ پروجیکٹ ہے. خیبر پختونخوا میں اس کی مخالفت ہے, سندھ میں اس کی مخالفت ہے. پھر یہ کہ یہ پروجیکٹ اس کو یوسف رضا گیلانی صاحب غالباً اپنے وزارت عظمیٰ کے دور میں اس کو مکمل طور پر اس چیپٹر کو کلوز کر چکے ہیں. تو سیلابوں کا حل ڈیموں میں ہیں لیکن کالاباغ ڈیم میں نہیں ہے. اس کے لیے چھوٹے ڈیموں کو بنانے کی ضرورت ہے. اور پھر یہ کہ اگر آپ کالاباغ ڈیم کو بنائیں گے بھی تو اس کے لیے تو 20-25 سال میں پتہ نہیں ہم بنا سکیں گے کہ نہیں بنا سکیں گے. لیکن ادھر سے ہمارا مسئلہ اس وقت امیجیٹ ہے. اگلے سال ہمیں پھر اس سے زیادہ پانی اور بارشوں اور سیلابوں کا سامنا کرنا پڑے گا. اور پھر تو اگر بنانے ہیں تو چھوٹے ڈیم بنا دیا جائے, ان کی ڈیموں کے ذریعے پانی کو مینیج کیا جا سکتا ہے. اور پاکستان میں بہت سارے مقامات آئیڈینٹیفائی بھی کیے گئے ہیں ماہرین کی طرف سے, دریائے سوات پہ, دریائے کنہار پہ, نیلم دریائے نیلم پہ. ادھر تو نیلم جہلم ایک آلریڈی بن رہا ہے. اور اس پانی کو مینیج کرنے کی ضرورت ہے. چناب کے اور راوی کے اور ستلج تو دریائے سندھ تو ڈیموں کا انتظام ہونا چاہیے. لیکن ایک تو فوری اور ہنگامی بنیادوں پہ چھوٹے ڈیم بننے چاہیے, اور دوسری طرف یہ جو 3 دریا ہے اس کے بارانی پانی کو اور سیلابی پانی کو اس کو سٹور کرنے کا اور اس کو استعمال کرنے کے بارے میں غور ہونا چاہیے. اور یہ تجویز میں بہت صائب تجویز دیے ہے فخر دورانی نے کہ بہتر یہی ہے کہ ٹیکنیکل ماہرین کو بلا کے ان کے ساتھ قومی قیادت بیٹھ جائے اور وہ ڈیموں کی نشاندہی کر لے کہ کہاں پہ کس وقت کون سا ڈیم بننا چاہیے. میں ایگزیکٹلی یہی سوال ریما کی طرف لے کے جانا چاہ رہی تھی. ریما, یہ وجہ کیا ہے کہ ہم دیکھتے جب بھی, بلکہ ہم نے تاریخ میں دیکھا ہے کہ متعدد حکومتوں نے متعدد اوقات میں یا پھر اس طرح سے سیلاب جب آتے ہیں ہر سال 2 سال بعد تو ڈیمز کا معاملہ ہوتا ہے اور پھر اس پہ اسی طرح سے اصرار کیا جاتا ہے. کوئی ڈیبیٹ, کوئی اس چیز کے اوپر سنجیدگی سے ایکسپرٹس کو بٹھا کر بات نہ صرف ڈیمز بلکہ دیگر زاویوں پر بھی کیا چیزیں کرنی چاہیے, اس طرح کی کوئی کمپریہنسو اپروچ ہمیں کیوں نہیں نظر آتی؟ دوسرا, یہ جو اب دوبارہ سے ڈیمز کے اوپر اس بار اصرار ہو رہا ہے, کیا آپ کو لگتا ہے یہ جیسے فخر صاحب کہہ رہے تھے اب ریئلائزیشن ہے کہ وقت آ چکا ہے اب کچھ کرنا پڑے گا, یا ابھی بھی یہ صرف ٹائم گزار رہے ہیں ہم؟ جی شکریہ لینا. پاکستان بہت سیریس کلائمیٹ چینج کا شکار ہے اور یہ جو اس کے اثرات ہیں وہ دن بدن بڑھتے ہی چلے جائیں گے. میرا خیال ہے اس پہ تو اب کنسنسس ہونا چاہیے, چاہے آپ کسی بھی ایشو کے ماہر ہو, چاہے آپ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے تعلق رکھتے ہو, چاہے آپ حکومت میں ہو یا اپوزیشن میں, کیونکہ کوئی نہیں بچے گا پاکستان میں. جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے یہاں پانی کی قلت بھی ہے لیکن مانسونز میں اب فلڈنگ بھی ہوتی ہے. کچھ رپورٹس, کچھ فوکاسٹ ایسا ہے کہ اگلے سال 20% زیادہ بارش ہوگی. ہمارے گلیشیئرز جو ہیں وہ میلٹ کر رہے ہیں, وہ بھی تعداد بڑھا رہے ہیں پانی کی ہمارے دریاؤں میں. اس کے علاوہ بھارت میں بھی بہت سے ایشوز ہیں جس کی وجہ سے پانی جو ہے وہ زیادہ مقدار میں آ رہا ہے پاکستان میں, اور ہمارے سمندر کے الگ مسائل ہیں ہمارے جو کوسٹل ایریاز ہیں اس میں. اس کے علاوہ اسموگ ہے بہت زیادہ, اتنے زیادہ کلائمیٹ چینج کے ایشوز ہیں کہ آف کورس اس کو سنجیدگی سے ایمرجنسی کی بیسس پہ ایڈریس کرنا چاہیے. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ کہنا کہ ٹیکنیکل ایشو اگر ہم دیکھیں گے تو ایک ہی ہمیں راستہ ملے گا, یہ بھی سچ ہوگا کیونکہ ٹیکنیکل ایکسپرٹیز بھی جن لوگوں کی ہے وہ مختلف ریکمنڈیشنز دیتے ہیں. تو یہ اتنا آسان اس کا حل نہیں ہے, کیونکہ دیکھیں
जितनी मुझे समझ है, मैं वाटर एक्सपर्ट नहीं हूँ, आपको बहुत ज़्यादा एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बैलेंस करने हैं और कोई तरीका निकालना है। क्यों? क्योंकि बड़े डैम्स की बहुत ज़्यादा कॉस्ट्स हैं, सिर्फ पैसा ज़्यादा नहीं लगता उनमें, वक्त बहुत ज़्यादा लगता है। इसके अलावा पूरी कम्युनिटीज़ डिस्प्लेस हो जाती हैं। जो एक दरिया अपनी नेचुरल फ्लो में होता है, उसमें आप रुकावट कायम करते हो तो इकोलॉजी पूरी डिस्टर्ब होती है। जो दरियाओं में लाइफ रहती है वो अफेक्ट होती है। समुंदर में किस तरह दरिया जाते हैं, पूरा आपका समुंदर अफेक्ट होता है। ये बहुत एक मेजर कंसर्न है, जिसलिए लोग बड़े डैम्स को खास तौर पे अपोज करते हैं। लेकिन दूसरी तरफ बड़े डैम्स जो हैं वो एग्रीकल्चर को भी सपोर्ट कर सकते हैं कुछ हद तक, हमेशा नहीं। कुछ फ्लडिंग को भी कंट्रोल कर सकते हैं, पूरी तरह हल नहीं है उसका, लेकिन कर सकते हैं कंट्रोल। डिपेंड करता है कौन सा दरिया है, क्या उसके इश्यूज हैं, वो क्यों फ्लड करता है, किस लोकेशन पे डैम है, एंड सो ऑन। सो ये एक, और हमारी आबादी भी इस तरह से बढ़ रही है कि हमें पानी की मजीद ज़रूरत है। बहुत से इश्यूज हैं, आपको इनको वे करके कोई एक डायरेक्शन जो है वो अपनानी पड़ेगी। और ये कहना कि पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए, मेरा नहीं ख्याल ये पॉसिबल है, क्योंकि जहां भी दरिया पे आप अगर डैम बनाएंगे, कुछ ज्यादा ऐसे हमारे खित्ते हैं, रीजन्स हैं जो बेनिफिट करेंगे, कुछ ज्यादा सफर करेंगे, कॉस्ट उनको ज्यादा होगी। तो उसको जो रिप्रेजेंट कर रही है उस खित्ते को, जो पॉलिटिकल पार्टी, समझ भी आती है कि वो क्यों आवाज उठाएगी उनके लिए। लेकिन तो मैं ये नहीं कह रही कि ये सच सही है या गलत है, बट मुझे समझ आती है कि क्यों ऑपोजिशन होती है इस तरह के लार्ज स्केल प्रोजेक्ट्स की, और कुछ पार्टीज की तरफ से क्यों होती है। अब क्या हल है, क्यों हुकूमत बार बार, आज की बात नहीं है, आपने जैसे कहा हमेशा से हम तो यही सुनते आए हैं, तो मेरा ख्याल है एक इग्नोरेंस भी है। शायद हम लोगों को इतनी इंफॉर्मेशन नहीं है कि बड़े डैम्स के क्या मसाइल हैं और क्यों बड़े डैम्स हर चीज का हल नहीं है। तो शायद इससे भी ये बात जो है वो अरसे से हम सुन रहे हैं। 2 साल पहले से, मेरा ख्याल है 2022 के जब फ्लड्स आए थे, तब भी काला बाग की फिर से बात शुरू हुई थी। तो ये सब कभी भी ऐसा नहीं है कि आज पहली बार है। लेकिन ऑफ कोर्स हुकूमत चाहती है कि वो बड़े मंसूबे बनाए, वो दिखाए कि हमारे पास हल है। और जैसे हमने पूरा इमरान खान साहब और साकिब निसार साहब की जो डैम की मूवमेंट थी, उसमें सुना कि डैम ही पाकिस्तान के हर मसले का हल है। तो एक इग्नोरेंस भी है उसमें। दूसरा, बड़े डैम्स जो है कैंपेनिंग में आपकी मदद करते हैं कि हम ये डैम बना रहे हैं, लोग आपको सपोर्ट ज्यादा करते हैं, उसका पॉलिटिकल कैपिटल कुछ जगहों पे आप ज्यादा गेन कर सकते हो, लेकिन पाकिस्तान में फिर आप पॉलिटिकल कैपिटल लूज भी करते हो। तो ये एक बहुत पेचीदा मामला है। मैं तो यही कहूंगी, मैं वाटर एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन ज्यादा एक्सपर्ट्स को ऑन बोर्ड लेना चाहिए। पहले तो हम सबको एजुकेट होने की जरूरत है, माई सेल्फ इंक्लूडेड, कि हमारे मसाइल का बेहतर हल क्या हो सकता है। मैं एक्सपेक्ट नहीं करती कि एक यूनानिमस रिकमेंडेशन सामने आए, लेकिन एटलीस्ट हमारी नॉलेज में इजाफा हो कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज, क्या क्या ऑप्शंस हैं। और हमेशा टेक्निकल एक्सपर्टीज को पॉलिटिक्स के साथ देख के ही मेरा ख्याल है एक बेहतर हल निकलेगा। मैं ये नहीं कहूंगी कि आपने सिर्फ प्योलीज को एज अ टेक्निकल इशू देखना है, क्योंकि पानी अलीना दुनिया में कहीं भी इट इज अ सोर्स ऑफ, मतलब उससे इतनी जानें जुड़ी हैं, कम्युनिटीज जुड़ी हैं जो साथ, और वो मुख्तलिफ तरह से पानी, जमीन, इन चीजों के ऊपर बिल्कुल इश्यूज होते हैं। हाँ, एक लास्ट चीज जो मैं कहूँ, जो मुझे एक परेशानी है कि पाकिस्तान में इस वक्त जमहूरियत की भी किल्लत है। हाँ, हमारी रिप्रेजेंटेशन, जो हमारी असेंबलीज में लोग बैठे हैं, नेसेसरीली रिप्रेजेंट नहीं कर रहे उन कम्युनिटीज को, उन लोगों को जिनको करना है। तो इस तरह के जब बड़े आपने बनाने हैं प्रोजेक्ट्स जिसमें पॉलिटिक्स भी है, जिसमें जेन्युइन इंटरेस्ट भी हैं लोगों के, बेहतरीन हल तो है कि रिप्रेजेंटेशन हो, ताकि वो सही तरह से लोगों की क्या कंसर्न्स हैं वो रिफ्लेक्ट हो पार्लियामेंट में। इस वक्त वो नहीं है। तो मेरा खौफ ये है, कंसर्न ये है कि कोई ऐसी चीज ना हम कर बैठे, कमिट कर बैठे बहुत से वसाइल, वक्त, बाकी चीजों को जो अभी हम उनको देखें ही ना कि नहीं हमने बड़े प्रोजेक्ट्स पे फोकस करना है। ये ना हो कि वो हमारा कॉन्फ्लिक्ट जो ऑलरेडी है उसको मजीद बढ़ा दे, बिकॉज लैक ऑफ ट्रस्ट है, लेजिटिमेसी है जो हुकूमत है उसकी। अच्छा, एजाज सैयद साहब के पास बड़ी खबरें होती हैं। एजाज साहब थोड़ा सा ये समझाएं, इस राय पर आने से पहले या इसको आगे अवाम के सामने तजवीज़ रखने से पहले कि इस मसले का हल डैम्स है, हर चीज़ से पहले क्या हुकूमत ने कोई एक्सपर्ट्स को बिठाया, कोई ऐसी स्टडीज़ देखी, कोई ऐसा तज्जिया वगैरह किया, क्या किया ऐसा जो सारी हुकूमती शख्सियात इस कंसेंसस पर पहुंची हैं कि डैम
is the first and foremost solution for this? دیکھیے پلاننگ کمیشن آف پاکستان میں باقاعدہ ڈیموں کے بارے میں کنسلٹیشن ہوتی ہے اور نئے ڈیم بنانے کی منظوری دی جاتی ہے. اس وقت ملک میں 6 نئے ڈیم جو ہیں وہ بن رہے ہیں, 3 نئے ڈیموں کی منظوری بھی دی گئی ہے. جو کالا باغ ڈیم ہے, کالا باغ ڈیم جو ہے یہ ایک غیر سنجیدہ موضوع ہے. سیاستدان اور مختلف فوجی حکومتیں اور سول حکومتیں سیاسی مقاصد کے لیے کالا باغ ڈیم کے اوپر بیان دیتی ہیں. کالا باغ ڈیم کی اگر آپ ہسٹری دیکھیں تو 1953 کا یہ منصوبہ ہے اور کم و بیش 72 سال ہو گئے ہیں آج. 60-70s میں اس کے اوپر باقاعدہ رپورٹ سرویز ہوئے, کنسلٹنٹس کو ہائر کیا گیا, رپورٹس بنی, لیکن یہ ایک سیاسی مسئلہ بن چکا ہے. اور سلیم صافی صاحب نے بالکل درست کہا کہ ڈیم بنانے میں مسائل کا حل ضرور ہے, لیکن کالا باغ ڈیم جو ہے یہ ایک پولیٹیکل مسئلہ انفارچونیٹلی بن چکا ہوا ہے. کالا باغ ڈیم کے حوالے سے میرے خیال میں جب بھی کسی بھی سیاستدان کو توجہ چاہیے ہوتی ہے یا کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو توجہ چاہیے ہوتی ہے تو وہ کالا باغ ڈیم کا حکومتیں ایشو کھڑا کر لیتی ہیں. مشرف صاحب کی حکومت کے شروع میں بھی یہ ایشو کھڑا کیا گیا تھا. ایک انٹرسٹنگ واقعہ ہے, بلاول بھٹو زرداری ابھی سیاست میں نہیں آئے تھے تو نئے تھے, ابھی انہوں نے پارٹی میں آنا تھا, تو بریگیڈیئر اعجاز شاہ ہوا کرتے تھے, بڑے آپ کو پتہ ہے مشرف صاحب کے اسپائی ماسٹر تھے. تو مشرف صاحب ریٹائر ہو چکے ہوئے تھے, تو کسی نے چودھری اعتزاز احسن صاحب نے بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب سے لاہور میں پوچھا, آپ کو پتہ ہے اعتزاز احسن صاحب بھی پیپلز پارٹی کے بڑے ایکٹیو رہنما تھے, کہ ہم بلاول کو لانا ہے تو ہم کیا بلاول کام کرے کہ بلاول ایک دم جو ہے پبلک کی نظروں میں آ جائے. انہوں نے کہا جی 2. ایٹ دیٹ ٹائم انہوں نے مشورہ دیا, یہ 2008-9 کا واقعہ سنا رہا ہوں. تو بریگیڈیئر اعجاز شاہ نے کہا جی 2 کام کرے نا اگر بلاول, تو وہ ایک دم نیشنل لیڈر بن جائے گا یا لوگوں کی توجہ اپنی طرف مبذول کروا لے گا. تو انہوں نے کہا کہ جی کیا وہ 2 کام کرے. انہوں نے کہا ایک تو یہ ہے کہ وہ اعلان کرے, جلسہ کرے بلاول کہ میں اپنے والد کی سیاست سے متفق نہیں ہوں, پہلا کام تو وہ یہ کرے. اور دوسرا کام یہ کرے کہ وہ بلاول اعلان کرے کہ جی میں جو کالا باغ ڈیم کے حق میں بیان دے دے, تو سارے لوگ اس کی طرف دیکھنے لگ پڑیں گے. تو یہ جو کالا باغ ڈیم کا ایشو ہے یہ ایک پولیٹیکل ویپن کے طور پہ استعمال ہوتا آیا ہے پاکستان میں. سندھ بھی اس کا حامی نہیں ہے, خیبر پختونخوا میں بھی اس کی مخالفت ہے. تو میرا نہیں یہ خیال کہ اس کے اوپر بات بھی کی جائے. اور آپ دیکھ لیں کہ ابھی علی امین گنڈا پور صاحب نے جو اس کے اوپر بیان دیا, اس کی مخالفت خود ان کی اپنی جماعت کر رہی ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ نان ایشو ہے. علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ بیان دیا ہے, اس سے ظاہر کچھ ہلکے تو خوش ضرور ہوئے ہوں گے, لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ فیزیبل ہے اور یہ ڈائی ڈاؤن ہو جائے گا. ایشو تو یہ ہے پاکستان کا کہ پاکستان میں جو آبی گزرگاہیں ہیں یا ڈیم ہیں, ان کے حوالے سے ہم فلڈ سے بچیں. آپ دیکھیں سال 2000 سے لے کر 2025 میں آج 25 سال, جو اس صدی کے 25 سال ہم گزار چکے ہیں, ان پہلے 25 سالوں میں پاکستان میں 14 سیلاب آ چکے ہیں, 14 دفعہ فلڈ آیا ہے. اور ایوریج بنتی ہے یار دوسرا 2-2.5 سال بعد ایک سیلاب آ جاتا ہے. تو کیا ہم ان آبی گزرگاہوں کو ٹھیک کرنے یا ان کے رستے میں جو تجاوزات ہیں ان کو ٹھیک کرنے کی قانونی ہے یا ہمیں اس کی طرف یہ اس کے اوپر یہ جو پوری کلائمیٹ چینج سے متعلق پالیسی ہے یا پھر آگے کیا کرنا ہے, اس کے اوپر کوئی کنسنسس کیوں نہیں نظر آتا ہمیں پاکستان میں؟ خواجہ صاحب نے کل ویسے تو ڈیمز کا حوالہ دیتے ہوئے, لیکن انہوں نے کہا کہ جی عامر کنسنسس کروا دیتے ہیں اس لیے جی ڈیمز بن جاتے ہیں, اس طرح کے جو منصوبے ہیں بڑے ان کے زمانے میں بن جاتے ہیں, پولیٹیکل سیاستدان نہیں کروا سکتے. تو کیا اس میں سچائی ہے؟ یہ وجہ ہے کہ ہمیں کوئی کمپریہنسو اپروچ نظر آ رہی ہے اس میں علینا؟ مجھے بالکل اس میں سچائی لگتی ہے. اور خواجہ آصف صاحب اپنی حکومتی پوزیشن کے باوجود بعض اوقات ایسی باتیں کر جاتے ہیں جو بالکل حقائق پر مبنی ہوتی ہیں اور وہ حکومتوں کو قبول نہیں ہوتی. آپ دیکھیں نا, خواجہ آصف صاحب نے بیوروکریسی کے بارے میں معاملہ اٹھایا, ابھی ڈیموں کے والے سے بات کی انہوں نے اور بالکل درست باتیں کی. اور آج نتیجہ آپ دیکھیں نا, وہ لوگ کیوں بات نہیں کرتے اور لوگ بات کیوں نہیں کرتے, اس کی وجہ یہ ہے. آپ دیکھیں خواجہ صاحب نے کل باتیں کی, بڑی سخت باتیں کی اور درست باتیں کی. آبجیکٹیولی ان کی باتوں کو حکومت نے بھی, حکومتی بینچوں سے بھی ڈیسک بجائے گئے اور اپوزیشن کی طرف سے بھی بجائے گئے. ایک چھوٹی سی بریک ہم نے لینی ہے جی, بریک لیتے ہیں, مزید اس کے اوپر بات کرتے ہیں.
वेलकम बैक जी। इस वक्त मौसमियाती तब्दीली के ऊपर न सिर्फ हुकूमती शख्सियात डैम्स बनाने के ऊपर एज अ सलूशन इसरार कर रही हैं, बल्कि कौमी असम्बली के अंदर भी बहस हुई जिसके अंदर मुख्तलिफ ज़ाविये पेश किए जा रहे हैं और मुख्तलिफ अप्रोच सामने आ रही है। ऐसी में ख्वाजा आसिफ साहब ने अपनी एक अप्रोच और अपना एक राय दी है जिसके ऊपर तज्ज़िया तबसरा भी हम कर रहे हैं। फ़खर से जानते हैं, फ़खर ब्रेक पे जाने से पहले जिस तरह अभी एजाज़ से भी सवाल किया था, ख्वाजा साहब कहते हैं ये निज़ाम डिलीवर नहीं कर रहा। आज हनीफ अब्बासी साहब ने ख्वाजा आसिफ साहब पर खुलकर तनकीद कर दी, कहा कि जी आप 40 साल सियासत में रहने के बाद अगर ये बात कर रहे हैं और तनकीद कर रहे हैं, आप छोड़ें हुकूमत, उठ के आ जाएं अपोजिशन बेंचेस के अंदर। सर किसके बयान में वज़न है, कौन सही बात कर रहा है? अलीना, जो ख्वाजा आसिफ की अगर आप हिस्ट्री उठा के देख लें, वो इस तरह के बयानात और इस तरह के काम पहले भी करते आए हैं और हमेशा से बाज़ औक़ात वो देखते हैं कि जो अगेंस्ट द विंड है वो उस तरह बात करके ख़ुद को जो है वो हाईलाइट भी करवा लेते हैं मीडिया के ऊपर। लेकिन जो हनीफ अब्बासी के हवाले से भी ये इस तरह पहले भी इनके जो है वो इस्तेमाल किया गया। ये पार्टी के अंदर से ये मुखालिफ जो है वो सोचें और जो कैंप्स हैं वो एक इस हवाले से मेरा ख्याल है इस्तेमाल होती हैं। और दूसरी जो मैं बात करना चाह रहा था संजीदगी के हवाले से, डैम्स के हवाले से, देखें ये जैसे ही ये सैलाब का पानी उतरेगा, खुश्क होगा, तो उसके बाद ये जो डैम्स की बनाने के हवाले से जो डिबेट है वो भी ख़त्म हो जाएगी। और यही हमेशा पिछले जब से हमने होश संभाला है इसी तरह ही सुनते आए हैं कि पाकिस्तान को डैम्स की ज़रूरत है, लेकिन उसके बावजूद कोई काम नहीं होता। तो एक मसला तो इसका ये भी है कि जो हुकूमतों को ख़ुद अपना नहीं पता होता कि वो अपना वक्त जो है वो मुद्दत पूरी करेंगे या नहीं करें। इस वजह से कोई संजीदगी से इस तरह के जो बड़े प्रोजेक्ट्स हैं और जो लॉन्ग टर्म के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वो उसके ऊपर कोई गौर ही नहीं किया जाता। ये मेरा ख्याल है कि हुकूमत के हवाले से ये इस तरह के ख़ास तौर पे कोई जो नेशनल इंपॉर्टेंस के प्रोजेक्ट्स होते हैं वो कोई हुकूमत आए वो जाए बग़ैर किसी उसके ये जारी रहने चाहिए। और जब तक ये इस तरह की कोई हिकमत अमली नहीं सामने आएगी तब तक मैं समझता हूँ पाकिस्तान हर साल इसी तरह डैम्स के हवाले से डूबता रहेगा और फिर उभरता। माज़रत फ़खर साहब, बट ये आपकी जो बात है बिल्कुल मुख्तलिफ है उससे जो आपने ब्रेक से पहले कही। आपसे मैंने पूछा कैटेगोरिकली कि आपको लगता है कि इस बार हुकूमत संजीदा डैम्स बनाने के बारे में, आपने कहा आपको लगता है इस वक्त रियलाइजेशन है। देखिए ये बिल्कुल है, इस हवाले से अब रियलाइजेशन है, ये मैं पहले भी कह चुका हूँ। लेकिन हमेशा से एक जो इनको खौफ और ख़तरा होता है कि ये शायद हमारी हुकूमत पूरा टाइम होगा लॉन्ग टर्म जो प्रोजेक्ट्स के हवाले से, तो उस वजह से ये फिर जब ये कोई मुश्किल में आते हैं तो फिर ये संजीदगी दिखाते हैं। जब मुश्किल टाइम हो तो फिर ये संजीदगी दिखाते हैं। लेकिन इस वक्त संजीदा है नहीं है, आपको क्या लग रहा है इन्फॉर्म्ड एनालिसिस की बुनियाद पर? क्योंकि ऑब्वियसली आप रिपोर्टिंग भी करते हैं, बड़ा करीबी ताल्लुक भी होता है इनसे आपका। अलीना, जो इनको ब्रीफिंग दी गई है और ये बताया गया है कि जो नेक्स्ट ईयर होगा वो उससे भी 20 गुना ज़्यादा जो है वो इसका इम्पैक्ट होगा, तो उस वजह से ये इनकी संजीदगी का एक है। लेकिन मसला वही है कि जब भी मुखालफत शुरू होती है पॉलिटिकली तो ये फिर हमेशा से ये संजीदगी और ये पीछे रह जाती है। ओके सलीम साफ़ी साहब, ये बताइएगा सर, ये इस वक्त जो बात हो रही है ख्वाजा साहब का बयान स्पेसिफिकली, क्या ये एक बैलेंसिंग एक्ट है या वाकई में रियलाइजेशन है कहीं ना कहीं हुकूमत को? ख्वाजा साहब ने इतनी कड़ी बातें क्यों की? क्या हनीफ अब्बासी साहब जो उनके ऊपर तनकीद करें उसमें कुछ वजन है फिर? नहीं, देखें, ख्वाजा आसिफ साहब को ये तनकीद करते वक्त इसकी ख़ुद भी वो ज़िद में आते हैं, क्योंकि इतने अरसे से वो सिर्फ सियासत में नहीं रहे हैं बल्कि हुकूमतों में भी रहे हैं और शरीफ बरदरान के इंतहाई करीब रहे हैं। इस वक्त भी उनके ख़ानदान के 3 अफराद वो पार्लियामेंट और हुकूमत में हैं। तो ज़ाहिरी बात है कि जितनी ज़िम्मेदारी किसी और की बनती है उतनी उनकी बनती है। क्या वो पार्टी फोरम्स पर अपनी क़ियादत के साथ उन्होंने ये किया है? आप कालाबाग डैम का इशू अगर ले लें तो एक अरसे में अवामी नेशनल पार्टी वो इत्तेहादी भी रही है हुकूमत में मुस्लिम लीग नून के, और ख्वाजा आसिफ साहब के बड़े करीबी दोस्ताना ताल्लुक़ात भी थे असफंदियार वली ख़ान साहब के साथ। तो उन मौक़े पे आखिर इस्लाह किसने करनी है? हुकूमत नहीं करनी है और यही लोग हुकूमत है। लेकिन इस तरह की बातें करके ज़ाहिरी बात है जब उनकी अपनी मिनिस्ट्री से मुतालिक नहीं है तो इस तरह की बातें करके वो अपनी आवाम के सामने अपनी पोजीशन को बेहतर बनाना चाहते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि ज़िम्मेदार वो सब लोग हैं जो कि हुकूमतों में रहे हैं या इस वक्त हुकूमत में हैं, और वजह उसकी ये है जो फ़खर दुरानी ने बता दी कि ये लोग उन मंसूबों की तरफ जाते हैं, अपने हलके की तरफ
اب ہر ایک کو اپنے اپنے حلقے کی فکر ہوتی ہے، ایسے منصوبے بناتے ہیں کہ جو جلد بنے، اگلے دن لوگوں کو نظر آئے. اور ڈیم ایک ایسا منصوبہ، ایک ایسی چیز ہے کہ جو دنوں میں نہیں بن سکتی، بلکہ اس کے لیے مہینے اور سال چاہیے ہوتے ہیں. تو اسی لیے اگر پیپلز پارٹی کی حکومتیں یا ماشاء اللہ کی حکومتیں وہ ڈیم بنانے میں ناکام رہی ہے، تو یہ جمہوری حکومتیں بھی ناکام رہی ہے. اور یہ بات بھی ان کی درست نہیں ہے کہ ڈکٹیٹر جنرل مشرف نے کوشش کی تھی کالا باغ ڈیم بنانے کی، لیکن ان کو منہ کی کہانی پڑی، اور جب انہوں نے مخالفت دیکھی تو پھر مشرف صاحب بھی اس سے دستبردار ہو گئے تھے. ویسے سر کنسنسس کلائمیٹ چینج کے اوپر کیوں نہیں ہو پا رہا ہے؟ نہیں، کلائمیٹ چینج پہ تو کنسنسس ہے، لیکن یہ کہ اس کے حل پہ کنسنسس، اس بات پہ بھی کنسنسس ہے کہ ڈیم بنانے چاہیے. لیکن ڈیموں میں پھر باقی ڈیموں کو تو ابھی کسی نے چیک نہیں کیا ہے، لیکن کالا باغ ڈیم کے مردہ گوڑے کو نکالنے پہ لوگوں کو اختلاف ہوگا. کالا باغ ڈیم جس طرح پہلے میں نے عرض کیا کہ خیبر پختونخوا اسمبلی متفقہ طور پر اس کو ریجیکٹ کر چکی ہے، سندھ اس کو ریجیکٹ کر چکی ہے، اور حکومت نے اس کی فائل بند کر دی ہے کئی سال پہلے. اس وقت بھی محمد ڈیم بن رہا ہے، تو محمد ڈیم پہ تو کسی کو اعتراض نہیں ہے. اسی طرح نیلم جیلم پروجیکٹ بن رہا ہے، اس پہ تو کسی کو اعتراض نہیں ہے. باشا ڈیم کا منصوبہ وہ ہو رہا ہے، اس پہ تو کسی کو اعتراض نہیں ہے. تو لیکن کالا باغ ڈیم پہ آنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خواہ سستی شہرت کے لیے اس کو استعمال کیا جاتا ہے. سر ویسے بھی جتنے بھی پروجیکٹس کرے کھل کے ڈیبیٹ بھی تو نہیں ہوتی نا، کہاں کوئی ایکسپرٹس یا کہاں پارلیمنٹیرینز کھل کر اس کے اوپر بات کرتے ہیں، دونوں سائڈز کی بات سنتے ہیں. آج ہم نے اسمبلی میں بھی یہی دیکھا، ایک پارٹی نے بوائیکاٹ کر دیا، اس کے اوپر کیا کہیں. ریما عمر صاحبہ آپ بتائیے گا، یہ کلائمیٹ چینج جیسے اہم ایشو کے اوپر ہمیں آوازیں ملنی چاہیے تھی پارلیمنٹ سے، مختلف رائے سامنے آنی چاہیے تھی، اس کے اوپر کھل کر بحث ہونی چاہیے تھی اور پورا ایوان ہونا چاہیے تھا. بٹ ایسا کیوں ہمیں دیکھنے کو نہیں ملا؟ کیوں اس سنجیدہ ایشو کے اوپر بھی اس کے حل کے اوپر کوئی اکٹھا نہیں ہو پا رہا؟ علینا، یہ بہت آئیڈیلسٹک بات ہے کہ سنجیدہ ایشوز پہ سب اکٹھا ہو جائیں. کہاں ہم دیکھتے ہیں جو بھی آپ کی پولیٹیکل ایشوز چل رہے ہوتے ہیں، جو بھی کرائسس آف دا ڈے ہوتا ہے، وہ ٹیک اوور کر جاتا ہے. تو میں ایکسپیکٹ نہیں کرتی کہ سب اکٹھا ہو جائیں اور ایک چیز پہ اگری کر لیں. لیکن آف کورس تو پھر حل کیسے نکلے گا؟ علینا، سب اکٹھا تو نہیں ہوں گے، لیکن حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ زیادہ انیشیٹو لیں اور ایک کنسنسس بنانے کی کوشش کریں. ایسا نہیں ہے کہ اگر ڈس ایگریمنٹ ہے کہیں سے تو آپ کہیں نہیں یہ تو پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہے، یا آپ کہیں یہ ایجنڈا ڈریون ہے. کیا آپ سے جو جڑے ٹی وی پہ کچھ اینکرز اینالسٹ ہیں وہ ایتھنک ریسسٹ باتیں کرنے لگ جائیں ان کے خلاف جو اس طرح کی اپوزیشن کرتے ہیں؟ یہ سب نہیں پھر دیکھنا چاہیے. ایٹ لیسٹ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اگر انہوں نے کوئی ایسی چیز کرنی ہے جس پہ کنسنسس نہیں ہے تو وہ کنسنسس بلڈ کریں. یہ ایک ایسا ایشو ہے جس پہ اگر آپ کالا باغ ڈیم جیسے ایشو سے شروع کریں گے تو آپ آلریڈی اپنی جو ایک لیجیٹیمیسی ہے، ایک کریڈیبلٹی ہے، وہ لوز کر رہے ہیں. کیونکہ یہ سب یہاں پہ بھی متفق ہیں کہ یہ کنٹروورشل چیز ہے، یہ ایک ڈیڈ ہارس ہے جس کو آپ نے واپس، پتہ نہیں کیوں. مجھے ابھی بھی بائی دی وے سب کی ڈسکشن سننے کے بعد ابھی بھی میرا یہی سوال ہے کہ کیوں کیا ہے انہوں نے؟ اگر وہ کمٹ نہیں کر سکتے، ایسا پروجیکٹ ہے جو بنے گا نہیں، انہیں بھی پتا ہے اپوزیشن اتنی زیادہ ہے، اس کی فوائد اتنے شاید نہیں ہیں جتنے نقصانات ہیں، تو کیوں اس وقت جب آپ کو ان چیزوں کی بات کرنی چاہیے جس پہ آپ کنسنسس ایٹ لیسٹ بنا سکو، کیوں صرف اس ایک ڈیم کی زیادہ کھل کے بات ہو رہی ہے جو جس پہ اتنی اپوزیشن ہے؟ مجھے ابھی تک اس کا مجھے لگ رہا ہے یہ بہت ہی جس نے بھی ان کو ایڈوائز کیا ہے بہت ہی پور اسٹریٹجی ہے، اور اس کی مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آئی کہ صاحب نے اس کو ایک زاویہ دیا، پھر اعزاز نے ایک واقعہ سنایا ان کی رائے میں، تو ابھی بھی آپ کو تھوڑا سا اندازہ نہیں ہوا؟ نہیں ٹھیک ہے، لیکن اس کو سوچ کے پیچھے بھی نا مجھے مطلب بہت سی چیزیں آپ کو سمجھ آ جاتی ہیں. اس کے پیچھے بھی مجھے یہی ہے کہ اب آپ نے مزید، جب آپ کو کنسنسس بلڈنگ کی ضرورت ہے، آپ نے شروعات ہی اس ایک ایشو سے کی ہے جہاں کانفلکٹ مزید بڑھے گا. تو چلے ٹھیک ہے، اگر ہمارے اس طرح کے ایشوز کا وہی جواب ایک ہوتا ہے کہ کس کو ہم خوش کرنے کے لیے باتیں کرتے ہیں، لیکن پھر بھی اس کے پیچھے ریشنالٹی بالکل نظر نہیں آتی. ٹھیک ہے جی، ود دیٹ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں یوٹیوب سوالوں کے ساتھ.
वेलकम बैक। आप लोगों ने यूट्यूब के ऊपर कमेंट सेक्शन में हमें सवालात लिख के भेजे, तज्जिया कारों से उनके जवाब जानते हैं। पहला सवाल रीमा से करते हैं। रीमा, पूछा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच 2 माह के वक्फे के बाद 8 सितंबर से अपनी कार्रवाइयाँ दोबारा शुरू करने जा रहा है। क्या आईनी बेंच के आने से कोई बेहतरी आई है या नहीं आई? डिपेंड करता है, आप हुकूमत हैं या आप ऑपोजिशन है, आप कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी में, रूल ऑफ लॉ, आज़ाद अदलिया पे बिलीव करते हैं, या आप एक सबसर्विएंट कंट्रोल जुडिशरी पे यकीन करते हैं जो मातहत हो हुकूमत के। अगर आप वो हैं तो जो हुकूमती साइड पे, तो फिर ऑफ कोर्स आप कहेंगे बहुत बेहतरी आई है। अब जुडिशरी उस तरह डिस्कस नहीं होती, सुप्रीम कोर्ट जो है वो कोई हर्डल नहीं बनता, जो हुकूमत चाहती है वो अचीव कर लेती है, तो उनके लिए तो बहुत अच्छा है। आईनी बेंच आके भी तवक्को यही की जा सकती है उसी तरह के फैसले देगा जो पहले दिए थे। हमें 3 फैसले सामने आए हैं, फौजी जो ट्रायल्स हैं उनको लेजिटिमेसी दे दी, कह दिया कॉन्स्टिट्यूशनल है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफर्स के मामले में हक में फैसला दे दिया जो हुकूमत चाहती थी उसके। और तीसरा जो रिजर्व सीट्स हैं वो पीटीआई से लेके वापस आपने हुकूमत में बांट दी। तो अगर इसी तरह के फैसले हैं तो ऑफ कोर्स हुकूमत खुश होगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम देख रहे हैं कि कोई अभी जैसे जुडिशल कमीशन के पास ये था कि उन्होंने कोई रूल्स बनाने हैं कि आईनी बेंच के जजेस किस तरह सिलेक्ट होंगे, उन्होंने रूल्स नहीं बनाए। तो अब भी उसी तरह के आईनी बेंचेस बनेंगे जिसमें उसी तरह के जजेस होंगे, ज्यादातर, सब नहीं, जो जिनकी कोई आईनी एक्सपर्टीज नहीं है, जिनकी इंडिपेंडेंस पे बहुत से सवालात हैं। तो मेरे लिए तो एटलीस्ट बेहतरी नहीं आएगी, ये मैं एक्सपेक्ट एटलीस्ट कर रही हूँ। और मेरी दरख्वास्त है कि जो डिटेल्ड फैसले हैं वो पब्लिश हों इन तीनों के, क्योंकि अभी तक शॉर्ट ऑर्डर्स के जरिए फैसले किए गए हैं, बहुत सीरियस इनके कॉन्सिक्वेंसेज हैं, हमारे पार्लियामेंट की पूरी शक्ल ही बदल गई है। तो एटलीस्ट वो डिटेल रीजनिंग तो सामने आनी चाहिए ताकि हम फिर तफसील से बहस कर सकें कि लीगली कितनी साउंड या अनसाउंड जजमेंट्स हैं। बट ओवरऑल इंसानी हुकूक के लिए बेहतरी आएगी मुझे नहीं लगता, जमहूरियत के लिए बेहतरी आएगी मुझे नहीं लगता, आज़ाद अदलिया के लिए बेहतरी आएगी मुझे नहीं लगता। ठीक है, बहुत शुक्रिया रीमा उमर साहिबा। आगे बढ़ते हैं, एजाज सैयद साहब से सवाल करते हैं। एजाज, पूछा जा रहा है कि SCO इजलास में चीन के सदर ने नया आलमी सलामती और माशी निज़ाम का तस्वुर पेश किया है। वो कहते हैं कि ताकत की सियासत मुस्तरद करनी होगी और कसीरतजहती अपनाना होगी। क्या सदर का नया वर्ल्ड ऑर्डर बराह रास्त अमरीका को चैलेंज कर रहा है? चीन की जो पॉलिसी है उसमें किसी मुल्क को वो चैलेंज नहीं करते, लेकिन वो अपनी पॉलिसी बयान करते हैं जिसमें उनका एजेंडा बड़ा वाज़ेह होता है। चीन के सदर शी जिनपिंग अनडाउटेडली जो आज की दुनिया है उसमें मोस्ट इफ़ेक्टिव लीडर के तौर पे आए हैं, और उनकी जो वर्ल्ड ऑर्डर का जो उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया है, ये जो अपना तस्वर दिया है, उसमें 2 चीज़ें बड़ी वाज़ेह हैं। एक तो ये है कि रीजनल ग्रुप्स बने, दूसरा ये है कि वो चाहते हैं कि पीस के साथ आगे दुनिया तरक्की करे और एक दूसरे ममालिक में मुदाखलत ना हो, अलबत्ता जो मईशत है मईशत के ऊपर तवज्जो दी जाए। तो मेरा ये ख्याल है कि उनका जो ये वर्ल्ड ऑर्डर है ये अमेरिका के मुखालिफ तो नहीं है, लेकिन आलमी ताकतें जो चीन को अपना मुखालिफ समझती हैं वो उसे अपना मुखालिफ तस्वर करेंगी। आगे बढ़ते हैं जी। सलीम साफ़ी साहब, आपके लिए सवाल है कि JUI के मरकज़ी तर्जुमान ये कह रहे हैं कि कराची की बर्बादी में पीपल्स पार्टी के साथ साथ जमात इस्लामी की पार्टी भी जिम्मेदार है। क्या ये जो अचानक से JUI ने जमात इस्लामी पर तनकीद शुरू की है, इसका मकसद क्या है, क्या समझते हैं, क्यों शुरू किया? देखिए, जमात इस्लामी और JUI के ताल्लुकात 2018 के इलेक्शन के बाद से अभी तक ख़राब हैं। 2018 के इलेक्शन के बाद जमात इस्लामी की शूरा ने ये फ़ैसला किया कि वो किसी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं रहेंगे और सोलो फ्लाइट करेंगे। तो उससे पहले मौलाना फजल रहमान साहब को न पहले एतमाद में लिया गया न बाद में एतमाद में लिया गया। तो मौलाना फजल रहमान साहब उससे बहुत सख्त नाराज़ थे कि देखें इत्तेहाद से निकलने बग़ैर किसी वजह के ना मुझसे बात की गई न मुझे एतमाद में लिया गया और यकतरफा तौर पर ऐलान कर दिया। तो उसके बाद जमात इस्लामी और JUI के राब्ते ना होने के बराबर हैं और अभी भी उनकी वो पॉलिसी बरकरार है। जमात इस्लामी को शायद वो इसलिए ज़िम्मेदार करार देते हैं कि एक तो खैबर पख्तूनख्वा में भी कुछ ऐसी सीटें हैं कि जहाँ पे जमात इस्लामी और JUI का मुकाबला होता है, और कराची में
ایک طرف جماعت اسلامی کا میئر 2 مرتبہ میئر جماعت اسلامی کا رہا ہے، ایک عبدالستار افغانی صاحب اور دوسری مرتبہ نعمت اللہ صاحب میئر رہے ہیں. تو شاید وہ اس کنٹیکسٹ میں کہہ رہے ہوں کہ کراچی کی جو حالت ہے اس کے ذمہ دار وہ دونوں ہوں، لیکن وہ دونوں ان کے میئر شپ کو اچھا وقت تصور کیا جاتا ہے کراچی کے لوگوں سے اگر آپ پوچھیں. سر ایک اور چیز بھی ہے نا، کراچی میں جو لوکل باڈیز میں جیسے میئر نارتھ میں جو ناظم آباد وغیرہ کالونیز ہیں، جوہر ہے، وہاں پر کافی میئر شپ ہے کراچی کی، لوکل باڈیز میں کافی حصہ ہے جماعت اسلامی کا. ہاں نہیں، جماعت اسلامی کے دونوں میئرز کی پرفارمنس کو بہتر قرار دیا جاتا ہے، اور اس وقت اندرونی سندھ میں جے یو آئی کا مقابلہ جے یو آئی مقابلے میں آ گئی ہے پیپلز پارٹی کے، اور کراچی کے اندر جو مذہبی ووٹ ہے وہ جے یو آئی جماعت اسلامی سے نہیں چھین سکی. وہ پچھلے بلدیاتی انتخابات میں بھی اگر آپ نے دیکھا تو دوسری نمبر کی پارٹی جماعت اسلامی آ گئی. تو اس لیے بھی کراچی میں بھی وہ جماعت اسلامی اور جے یو آئی ایک دوسرے کے حریف ہیں. تو اس رقابت کی وجہ سے شاید جے یو آئی کے مرکزی ترجمان نے یہ بیان دے دیا ہے. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ سلیم صافی صاحب. آگے بڑھتے ہیں جی. فخر درانی صاحب، آپ سے سوال ہو رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے سیاسی فیصلوں سے متعلق. پوچھا جا رہا ہے، بیرسٹر گوہر خان صاحب کہتے ہیں کہ پارٹی اپنے ارکان اسمبلی کے ساتھ غیر منصفانہ رویے کے خلاف قومی اسمبلی کے اجلاسوں کا بائیکاٹ کرے گی. کیا اس کا تحریک انصاف کو فائدہ ہوگا یا نقصان؟ شکریہ. اگر اس کو وقتی طور کے اوپر اور شارٹ ٹرم میں دیکھا جائے تو یہ پی ٹی آئی اپنا جو ایک ہائی لائٹ کر سکتی ہے مسئلہ جو کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے اور اس وجہ سے یہ اس کا بائیکاٹ کر رہے ہیں. شارٹ ٹرم میں تو ان کو کوئی فائدہ ہو سکتا ہے ہائی لائٹ کرنے کے حوالے سے ایک مسئلے کی جو گریوٹی ہے اس کو، لیکن لانگ ٹرم کے لیے دیکھا جائے تو یہ ان کے لیے نقصان دہ ہے. ماضی میں بھی یہ اس طرح کے جو ہے یہ کام کرتے رہے ہیں، بائیکاٹ کرتے رہے ہیں، استعفے دیتے رہے ہیں، پھر واپس آ جاتے تھے. دیکھیں عوام نے ان کو جو ووٹ دیا ہے وہ اس لیے دیا ہے کہ یہ ان کے مسائل جا کے ایوان میں جا کے یہ اجاگر کریں، قانون سازی کے حوالے سے اپنا جو رائٹ ہے وہ استعمال کریں. یہ بجائے اس کے کہ اگر یہ اس طرح کے معاملات میں پڑتے رہیں گے، ماضی میں بھی یہ اس طرح کرتے رہے، اب بھی کرتے رہے، تو اس کا لانگ ٹرم میں ان کے لیے یہ نقصان دہ ثابت ہوگا. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے حوالے سے یہ اس کے سنجیدگی سے ایک بار اور کنسنسس سے کوئی اس طرح کی پالیسی ہونی چاہیے کہ یہ نہیں کہ شارٹ ٹرم کے لیے کوئی جو فائدہ دیکھا ایوان سے باہر نکل گیا، بائیکاٹ کر دیا، استعفے دے دیے اور جب پھر واپس بھی آ گئے اور تنخواہیں بھی لے لی. تو یہ اس پہ میرا خیال ہے کہ ان کے لیے لانگ ٹرم کے لیے نقصان دہ ہوگا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ فخر درانی صاحب. کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، تو اجازت دیں. اللہ حافظ.